بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم، ہمارے چینل پر تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ میں ہوں سکلین عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں اینیمل پی کے۔ اور اس ویڈیو میں میں آپ کو نیلی راوی کی کٹیاں اور کٹے دکھا رہا ہوں۔ سارے کٹن کٹی تو کتنا مانگ رہے ہو؟ ساٹھے چھ ہزار کٹے دا پینتالیس۔ یہ بٹے کھا والے دوستو، یہ صاحب کا ملوانہ مول مویشی منڈی ہے جو کہ آپ ڈولی شہر مویشی منڈی کہلاتی ہے۔ یہ ہر ہفتے کو لگتی ہے۔ ادھر ہم آپ کو کافی زیادہ کٹے اور کٹیاں دودھ پینے والے دکھا رہے ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو دیکھنی ہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ برادری آ گئی بھائی لوگ، یہ کٹیاں ہی ہیں کہ سارے کٹے؟ یہ کٹیاں ہیں جی، تو اس منجنا کٹیاں ہیں جی، کٹے یہ کٹیاں نہ کٹے۔ کی ڈیمانڈ ہے کٹی دی؟ یہ کٹی جی ہے 8.5 ہزار۔ 8.5 ہزار یہ لے کٹے؟ 5.5 ہزار۔ 5.5 ہزار کیڑی جگہ تو؟ کیڑی جگہ تو؟ اے بلو بور بیٹھا ہے۔ نہیں تو سان کیڑی جگہ تو؟ اس آئے پہ کاموں کی، کاموں کی۔ دوستو آپ نے ریٹ سن لیا ہے، کٹی کا 8-9 ہزار اور کٹے کا بھی 6-7-8 ہزار اتنا مانگ رہے ہیں۔ ادھر کافی زیادہ کٹیاں اور کٹے موجود ہیں۔ دودھ پینے والے کٹیاں اور کٹے کوئی خریدنا چاہتا ہو تو ادھر منڈی کا وزٹ کر سکتا ہے یا ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ منڈی ہر ہفتے کو لگتی ہے۔ دوستو اکثر دیکھنے میں یہ آ رہا ہے کہ کچھ ہمارے دوست ہماری ویڈیوز دیکھ کر ادھر ملوانہ موڑ مویشی منڈی آتے ہیں اور دلالوں کے ہاتھ چاٹ جاتے ہیں۔ دلال ان کو مہنگے جانور لے کر دیتے ہیں اور پھر وہ پچھتاتے ہیں۔ اگر کوئی دوست منڈی سے کوئی بھی جانور خریدنا چاہتا ہو تو ہمارے ساتھ رابطہ کر کے منڈی آ سکتا ہے، ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے۔ کیا بچے بھی ہے کٹی دی آج کی ڈیمانڈ؟ کٹی دی ڈیمانڈ ہو سی اج 8 ہزار۔ 8 ہزار کٹے دی؟ کٹے دی مل جا سی 4 ہزار دا، 5 ہزار دا۔ سارے بچے بندے دی فوٹو وچ آ وے جنانی نے وکھنی ہے او خیر، اے دی جنانی بڑا نیٹ چلاوندی ہے۔ دوسرے جڑے سارے بچے ہیں، کوئی بچی ہے؟ سارے بچے اے نہیں لے تے اندا ملو۔ او آ گئی آ گئی۔ کی ڈیمانڈ ہے بچے دی؟ 9 ہزار، 10 ہزار، 11 ہزار، 12 ہزار۔ دوستو آپ نے ریٹ سن لیا ہے، ادھر جو آج کا ریٹ ہے کبھی سستی ہوتی ہے منڈی، کبھی مہنگی ہوتی ہے۔ آج تھوڑے سستے لگ رہے ہیں یہ بچڑے، یہ دودھ پینے والے بچڑے ہیں۔ ان کو اگر کوئی دوست پالنا چاہتا ہو تو ان کے لیے کافی محنت درکار ہوتی ہے۔ اس ویڈیو میں ہم آپ کو نیلی راوی کی کٹیاں اور کٹے دکھا رہے ہیں۔ ادھر یہ دیکھیں، کیلے بھورے رنگ والے ادھر بچڑے موجود ہیں، یہ بچڑیاں ابھی پوچھتے ہیں یہ بچڑے ہیں یا بچڑیاں ہیں، اور ان کا ریٹ بھی پوچھتے ہیں۔ کافی خوبصورت ادھر بچڑے اور بچڑیاں آتی ہیں، یہ نیلی راوی کی کٹیاں اور کٹے آتے ہیں۔ یہ منڈی ہر ہفتے والے دن لگتی ہے اور یہ ضلع جانگ میں لگتی ہے۔ اور کیلیاں جڑیاں 9.5 ہزار، بٹے کھا والا یہ والی یہ کی ڈیمانڈ؟ 8.5 ہزار۔ آپ ہم کو واٹس ایپ یا کال کر سکتے ہیں، ہمارا نمبر ہے 0306-84-73-494، 0306-84-73-494۔ آپ اس نمبر پر ایمو کال یا واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ اگر منڈی سے خریداری کرنا چاہتے ہیں تب بھی آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔